السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ما شاء عبد الله، كيا پڑھ رہے ہیں؟ کیا لکھا ہے عبد الله؟ کیا آرڈر دے رہے ہو عبد الله؟ کیا دے رہے ہو عبد الله آرڈر؟ ٹھیک ہے، شاورما، سوپ، ویج. آگے کھولو، آگے کیا ہے؟ ارے آگے کیا ہے؟ آگے ارے کیا ہے؟ مینو، نان ویج، بٹر چکن. یہ کیا ہے؟ یہ کیا ہے؟